अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। दुनिया भर के कई ममालिक में इजराइल के मजालिम के ख़िलाफ़ हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता रोज़ बल्कि कुछ जगहों पर तो 4-4 रोज़ से एहतजाज किए जा रहे हैं, नारे लगाए जा रहे हैं, फ्री फ्री पैलेस्टाइन। बरतानिया हो, रोम हो, स्पेन हो, थाईलैंड हो, पाकिस्तान हो और इसके अलावा भी दीगर ममालिक हैं जहाँ पर बड़ी तादाद में लोग सड़कों पर निकल कर ये नारे लगा रहे हैं और इजरायली जारियत के ख़िलाफ़ जो है और जो नस्ल कुशी फ़लस्तीनियों की जा रही है उस पर अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। मैक्सिको में भी एक बड़ा खामोश किस्म का एहतजाज किया गया और हर तरफ आपने देखा कि अभी भी ये मामला हल नहीं हुआ, जबकि इसका दूसरा और ये एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से एक 20 नुकाती गज़ा अमन मुआहदा सामने आया है और दूसरी बार सदर ट्रंप ने हमास पर जोर दिया है कि वक्त हाथ से निकल रहा है, फौरी तौर पर इसको कबूल किया जाए क्योंकि ये उनका एक आखिरी मौका होगा। इसी असना में हमने ये भी देखा है कि हमास जिसने पूरी तौर पर नहीं लेकिन अलबत्ता सिग्नल ज़रूर किया है इस अमन मुआहदे को कबूल करने का, लेकिन कई ऐसे नुकात इस मुआहदे में हैं जिस पे मुज़ाकरात तलब हैं और ख़ुसूसन वो अथॉरिटी जो कि ट्रांजिशन फेज़ में कायम की जाएगी उसमें हमास चाहती है कि फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट्स या फ़लस्तीनियों की जो नुमाइंदगी है वो फ़लस्तीनी ख़ुद करें। अब आया ये बात उनकी मानी जाती है या नहीं, आज का दिन इंतहाई अहम है क्योंकि जो तमाम तर मुज़ाकरात हो रहे हैं वो आप सबके सामने हैं कि अभी ये ऑन गोइंग प्रोसेस है। पहले जो सदर ट्रंप की जानिब से कहा गया था वो इतवार की डेडलाइन दी गई थी और कहा गया था कि वाशिंगटन के मुताबिक जो 6 बजेंगे वो आखिरी वक्त होगा, लेकिन नॉट टू फॉरगेट कि अमरीकी सदर ने यह भी फ़ौरन कहा था जब एक जुज़वी रजामंदी सिग्नल की गई हमास की जानिब से कि गज़ा पर फौरी तौर पर तेल अवीव जो है वो जारियत और बमबारी ख़त्म करे, लेकिन ऐसा ना हो सका। अलबत्ता नेतन्याहू की जानिब से एक टेलीवाइज एड्रेस किया गया जिसमें उन्होंने हर सूरत ये कहा है कि हमास को गैर मुसल्लह किया जाएगा और इसके हवाले से अमरीका भी इन लूप है। इन्हीं तमाम अमूर पर बात करने के लिए इन फोकस हैं ambassador आसिफ दुरानी साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। दुरानी साहब, इस वक्त हमास अमरीकी सदर की जानिब से भी दबाव का शिकार है। ज़ाहिर है कि ये जंग बंदी अगर करनी है तो फौरी तौर पर इसको कबूल करना है। पाकिस्तान ने हमास की जानिब से जो फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट्स की शमूलियत है उसके हवाले से उन्होंने खैर मकदम किया है, लेकिन क्या आप ये होता देख रहे हैं कि जो ट्रांजिशन अथॉरिटी हो उसमें फ़लस्तीनियों की नुमाइंदगी फ़लस्तीनी अथॉरिटी या टेक्नोक्रेट्स करते देख रहे हैं आप? जी शुक्रिया नादिया, आपने बड़े तफसील से अपने इंट्रोडक्शन में बयान किया है पूरी सूरत हाल, तो उसमें ज़्यादा इजाफा इसलिए नहीं किया जा सकता कि अभी ये डेडलाइन है आज, यानी अमेरिका की शाम 6 बजे की डेडलाइन है। हमास ने बहरहाल इंडिकेट किया है कि उन्हें ये फार्मूला काबिल कबूल है। उनकी कुछ कैवियाट्स हैं लेकिन उसमें जो असल मसला भी उन्होंने बयान नहीं किया, लेकिन उसमें हमास का फ्यूचर का रोल है। फ़िलहाल मेरे ख्याल में हमास जो है वो बैकफुट पे खेलेगा और वो ये चाहेंगे कि किसी तरह से जो गज़ा का एरिया है इस पर इजरायली हमले बंद हों और उसके अलावा ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस जो है वो गज़ा के लोगों तक पहुँचे, क्योंकि ये सूरत हाल बहुत ही ख़राब है। इस वक्त गज़ा में एक भी बिल्डिंग सालिम नहीं है और जो जहाँ लोग रह रहे हैं वो बिल्कुल ह्यूमन कंडीशन में रह रहे हैं। और फिर इजरायली हमलों के अलावा जिस तरह से ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पे इजराइल ने पाबंदी लगाई हुई है उससे लोग भूख का शिकार हो रहे हैं। तो ऐसे भी इतला आते हैं कि लोग भूख के हाथों भी मर रहे हैं या उनकी जो स्टंट ग्रोथ है वो एक बहुत बड़ा फिक्रिया है लोगों के लिए। सही। तो ये चीज़ें इस सब मिल मिला के ज़ाहिर है अब हमास बहरहाल कॉर्नर्ड है, लेकिन वो अपना तशख़्ख़ुस किसी न किसी सूरत में बरकरार रखेंगे। ये पहली बात नहीं है। अगर आपको याद हो तकरीबन को आज से 30 साल पहले साबरा शतीला के कैंप्स पे इजराइल ने जिस तरह से ब्रूटैलिटीज़ की थी, राइट, वो यूँ लगता था गोया PLO ख़त्म हो गई है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और फिर PLO ने इजराइल के साथ ऑस्लो एकॉर्ड्स किए
پھر یاسر عرفات جنہیں اس ایکارڈ سے پہلے تک ٹیررسٹ کہا جاتا تھا، انہیں نوبل پیس پرائز ملا مسٹر بیگن کے ساتھ. تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ سیاست کے اندر روان ہیں، لیکن اس وقت جو جتنا قتل و غارت ہوا ہے اسرائیل نے کیا ہے، 66,000 سے زیادہ بے گناہ فلسطینیوں کو شہید کیا ہے اور تقریباً 1,26,000 سے زیادہ زخمی ہیں، جن میں زیادہ تر ایسے ہیں جن کے جو ہے وہ زندگی بھر کے لیے معذور ہو گئے ہیں. یہ ایسی ہیومینیٹیرین کرائسس ہے جس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، اور اب یہ تھوڑی سی اس میں آپ امید ہو چلیے. میں مکمل طور پہ تو نہیں کہہ سکتا، وہ اس وقت آپ کہہ سکیں گے جب مکمل امن ہوگا غزہ میں اور باقی پیلسٹائن میں. اچھا، آپ درست کہہ رہے ہیں دورانی صاحب، لیکن کچھ چند سوالات ایسے ہیں کہ جو جواب طلب ضرور ہیں، لیکن آپ نے درست کہا کہ جب ایک مرتبہ یہ جنگ بندی ہو جاتی ہے اور آگے چل کے دیکھنا کہ کس طرح سے اس پر عمل درآمد ہوگا. لیکن شکوک و شبہات اس لیے بھی جنم لیتے ہیں کہ ایک طرف صدر ٹرمپ کی جانب سے جب یہ کہا جاتا ہے کہ بمباری اب فوری طور پر روکی جائے، اس کے باوجود بمباری جاری رہی. اس لیے اس پلان پر لوگوں کو پوری طور پر اعتماد نہیں ہے کہ آیا کیا واقعی ہی غزہ کی ری بلڈنگ ہوگی. یعنی جس غزہ سے آپ نے درست فرمایا 66,000 فلسطینیوں کی جانیں گئیں، ایک بھی بلڈنگ قابل نہیں ہے رہنے، سب کچھ برباد ہو گیا، کیا اسے ری ہیب کی اجازت دی جا رہی ہے؟ یعنی یہ وہی جگہ فلسطینی آباد کیے جائیں گے؟ جی، یہ بھی بہت بڑا سوال ہے اور بہت ویلڈ کوشچن ہے. اس میں اب تک اسرائیل منمانی کرتا رہا ہے، لیکن اس میں امریکہ کا پورا قصور ہے، کیونکہ امریکہ اگر چاہے تو 1 گھنٹے میں یہ جنگ بند کروا سکتا ہے. اور اس میں اب آپ نے دیکھا کہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جنگ روکنے کی بات کی تو اب ظاہر ہے اسرائیل کو بھی یہ میسج گیا ہوگا. تو اب نیتن یاہو کی طرف سے بھی جو ہے اسی طرح کے وائبز آ رہی ہیں کہ جی وہ بند کر دیں گے. اگرچہ وہ ریٹرک رہے گی، ریٹرک جو ہے وہ حماس بھی جاری رکھے گی، اور نیتن یاہو وہ تو کر ہی رہے ہیں. وہ ان کے نزدیک تو بہرحال گریٹر اسرائیل کا جو خواب ہے وہ اس کو پورا کرنا چاہتے ہیں. لیکن بہرحال پیلسٹینینز جو ہیں ایک حقیقت ہیں. اسرائیل کی جو ہے بھرپور کوشش کے باوجود بھی وہ پیلسٹینینز کو شکست نہیں دے سکے ہیں. غزہ آپ دیکھ لیں، ان کی کوشش یہ تھی کہ فلسطینینز جو ہیں وہاں سے نکل جائیں، کسی اور ملک میں چلے جائیں. تو لیکن ایسا ہوا نہیں. ابھی بھی تقریباً آپ سمجھیں کوئی 2.5 ملین پیلسٹینینز بھوک، پیاس اور قتل و غارت کی صورتحال میں پھر بھی ڈٹے ہوئے ہیں. تو یہ آپ سمجھیں کہ ایک ایسی ٹسل ہے اور یہ ایک ایسی تاریخ رقم ہو رہی ہے کہ جو ظلم کے خلاف ریزسٹ کیسے کیا جاتا ہے تو اس کی بہترین مثال ہے. لیکن اس میں اب ایک جو سب سے ذرا اہم مسئلہ ہے وہ پاکستان ہے، کیونکہ پاکستان بھی ان 8 ممالک میں شامل ہے جس نے امریکی صدر سے غزہ میں فوری جنگ بندی کے لیے بات کی، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ امن معاہدہ اور یہ جو نکات جو ہیں وہ طے ہوئے. ٹھیک ہے، اس میں جو بھی رد و بدل ہوئی جو اسحاق ڈار صاحب نے بھی کہی، لیکن ہم پر آپ کو لگتا ہے کہ کیونکہ ہماری ایک بڑی واضح پالیسی ہے فلسطین کے حوالے سے اور اسرائیل کے حوالے سے بھی، ہم پر دباؤ آ سکتا ہے؟ کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خطے میں عرب ممالک اگر اس کے ساتھ ہیں اور دیگر اسلامی ممالک ساتھ ہیں تو ہم اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد الگ نہیں بنا سکتے. بات یہ ہے ریئل پالیٹک کے پوائنٹ آف ویو سے تو یہ بات صحیح ہے، کیونکہ اس میں جو اہم رول ہے وہ تمام اسلامی ممالک کا ہے، لیکن اس میں سب سے زیادہ رول جو ہے وہ امیڈیٹ نیبرز ہیں، وہ سارے عربز ہیں. تو اور پھر جب عربز نے اپنی آئیڈینٹی بھی علیحدہ رکھی ہے، آپ نے دیکھا کہ یہ جو ریسنٹ سمٹ ہوئی اس میں عرب OIC سمٹ کے نام سے کہلائے گی. حالانکہ OIC پہلے ایسے ایک ہی نام سے وہاں سمٹ ہوا کرتی تھی، لیکن عرب تشخص انہوں نے ساتھ ساتھ مینٹین رکھا ہے. تو یہ اس بات کا غماز ہے کہ وہ اپنے تشخص کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں. ایسی صورتحال میں پاکستان اپنا ایک اصولی موقف ہے، آج کا نہیں ہے، ڈے 1 سے پاکستان کا یہ موقف ہے کہ پیلسٹینین کی آزاد مملکت
جس میں یروشلم اس کا دارالحکومت ہو، وہ ایک اس کے پاکستان کا پرنسپل پوزیشن ہے، اور اس پہ جو ہے OIC کا بھی اتفاق تھا. پھر یہ کنگ عبداللہ نے جو ہے یہ پلان پیش کیا تھا سن 2000 میں، جس کو یونیورسل ایکسیپٹنس ہے، لیکن اب اس پہ عمل کرنا جو ہے وہ بہرحال جو امیجیٹ نیبرز ہیں انہوں نے کرنا ہے. پاکستان تو اپنا کنٹریبیوشن ضرور دے گا، دیتا آیا ہے، آئندہ بھی کرے گا. صحیح صحیح. بہت بہت شکریہ آصف درانی صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا.